اجتماع میں یکجہتی کشمیر، وزیراعظم عمران خان مظفر آباد پہنچ گئے، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ عمران خان آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی سے خطاب کریں گے۔ دنیا بھر میں آج یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے۔ نہتے کشمیریوں پر بھارتی جبر کے خلاف پوری قوم ایک۔ اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ سمیت مختلف شہروں میں ریلیاں۔ آزاد کشمیر میں کوہالا پل پر انسانی ہاتھوں کی زنجیر، سائرن بجائے گئے۔ پشاور کے نشتر ہال میں یوم کشمیر پر سٹیج شو، کشمیری بیٹی کی پکار سن کر حاضرین آپ دیدہ۔ محمود خان، شوکت یوسف زئی اور تیمور جھگڑا جذبات پر قابو نہ رکھ سکے۔ نواز شریف کی صحت تشویشناک ہے، شہباز شریف نے بڑے بھائی کی حالت کو غیر مستحکم قرار دے دیا۔ علاج کے لیے مریم نواز کی اپنے والد کے پاس موجودگی ظاہر، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر والد کے پاس جانے کی اجازت دی جائے۔ یوم یکجہتی کشمیر، وزیراعظم عمران خان مظفر آباد پہنچ گئے، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ عمران خان آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی سے خطاب کریں گے۔ دنیا بھر میں آج یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے۔ نہتے کشمیریوں پر بھارتی جبر کے خلاف پوری قوم ایک۔ اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ سمیت مختلف شہروں میں ریلیاں۔ آزاد کشمیر میں کوہالا پل پر انسانی ہاتھوں کی زنجیر، سائرن بجائے گئے۔ پشاور کے نشتر ہال میں یوم کشمیر پر سٹیج شو، کشمیری بیٹی کی پکار سن کر حاضرین آپ دیدہ۔ محمود خان، شوکت یوسف زئی اور تیمور جھگڑا جذبات پر قابو نہ رکھ سکے۔ نواز شریف کی صحت تشویشناک ہے، شہباز شریف نے بڑے بھائی کی حالت کو غیر مستحکم قرار دے دیا۔ علاج کے لیے مریم نواز کی اپنے والد کے پاس موجودگی ظاہر، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر والد کے پاس جانے کی اجازت دی جائے۔